तब से अपने कमरे में इधर उधर टहल रही थी, तभी इसकी नज़र दीवार पर लगी कील पर गई और न जाने कितनी यादें थीं जो ज़हन के पर्दे में झिलमिलाईं। आंसू टिप टिप करके गिरने लगे। इशाल बच्चे, वो इसे दीवार को रोती आंखों से तकते देख के इसके पास आईं। इसने भराए लहजे में बीजान से पूछा, जानती हैं कि मैं क्या याद कर रही हूँ? बीजान ने सर झटका। हाँ, जैसे कहना चाहती हूँ याद करने का क्या फायदा? वो आंसू साफ करते बोली, वो ऐसी नहीं थी बीजान, मेरी अम्मी ऐसी नहीं थी। बीजान ने इसके सर्द हाथ थामे। मैं जानती हूँ बच्चे, इशाल बोली। फिर अब्बू क्यों इस बात को नहीं मानते? वो क्यों कहते हैं कि वो भी आप ही? बीजान ने सख्त लहजे में इसकी बात काटी। चुप हो जाओ इशाल, नाम मत लो इसका। इनके सख्त लहजे पर वो खौफजदा हुई। वो इसे डरते देख नर्म पड़ी। देखो इशाल, अगर मर्द की नजर से देखा जाए तो औरत औलाद की परवरिश करती है, लेकिन अगर औलाद गलत रास्ता इख्तियार कर ले तो मर्द माँ को कसूरवार ठहराएगा, क्योंकि तरबियत की जिम्मेदारी इसने माँ को सौंप दी थी। वलीद आमना से नाराज है, इसलिए ऐसे बोलता है। देखना सब ठीक हो जाएगा। इशाल इनकी आखिरी बात पर किसी और रूम में बोली, मुझे झूठी तसल्ली ना दें बीजान, वो अपने पीछे ना खत्म होने वाले जुल्म को जन्म देकर गई हैं, जो सिर्फ इशाल शाह की किस्मत में लिखा है, जो इसे सारी जिंदगी बर्दाश्त करना है। मैं ये शादी नहीं करना चाहती बीजान, मैं कैसे आप ही की छोड़ी मोहब्बत से शादी कर सकती हूँ? आपको खुदा का वास्ता है मेरी फरियाद सुन लें, बख्श दे मुझे, ना दे मुझे किसी और की गलती की सजा। इसका जिस्म होले होले कांप रहा था। बीजान का कलेजा मुंह को आ रहा था। इसको सीने से लगाया मगर कोई तसल्ली नहीं थी। वो इसे झूठी उम्मीद नहीं दिलाना चाहती थी। ये रिश्ता तुम्हारे भाई की ख्वाहिश पर हो रहा है। वलीद खुद इस रिश्ते के हक में नहीं है। वो आंखों में बेयकीनी लिए कितनी ही देर इन्हें तकती रही। वो तुम्हारी फुप्पो से लिया वादा पूरा कर रहा है। इशाल रोते हुए चीख उठी। वो वादा किसी और के हक का था, बीजान बोली। वादा वादा था बच्चे, वो नहीं तो तुम सही, कोई देखता तो कह सकता था ये लाल हवेली की वही छोटी परी थी जिसकी आंखों में हर वक्त शरारत रहती थी। अब सदियां गुजर गई थी, इन आंखों को नम हुए। इशाल ने पूछा, अब्बू इन्हें माफ नहीं करेंगे? जानती हैं क्यों? बीजान ने कहा, क्यों? वो बोली, क्योंकि वो अम्मी से नफरत करने लगे हैं, वो औरत जात से नफरत करने लगे हैं, जिसमें ये बदकिस्मत लड़की भी शामिल है। तस्वीर में खड़ी इस 18 साला लड़की को देखते वो नम आंखों से हंसी। दरवाजे पर दस्तक हुई तो अंदर मौजूद हस्ती ने अपने हाथ में पकड़ी तस्वीर गद्दे के नीचे छुपाई और आंखें साफ की। जी आ जाएं। जी दाजी, आपने बुलाया था? इन्होंने इसको बैठने का कहा तो वो खामोशी से बैठ गया, क्योंकि दादी किसी और का भी इंतजार कर रहे थे। कमरे में वलीद शाह दाखिल होते बोले, जी आपने बुलाया? दादी ने एक अफसोस निगाह अपने बेटे यानी वलीद शाह पर डालते बोले, कल अरशान शाह आ रहा है, तो तुम्हें क्या मसला है? वलीद शाह बोले, मुझे क्या मसला है आप बखूबी जानते हैं। दादी रोब से बोले, वो तुम्हारी बहन का बेटा है। वो उठकर खड़े होते बोले, यही तो हम हैं कि वो उस औरत का बेटा है जिससे मैं नफरत करता हूँ, और आप चाहते हैं मैं इससे अपनी बेटी की शादी कर दूं? सुफियान शाह इनके अल्फाज पर बोलने पर मजबूर हुआ। अपने अल्फाज दुरुस्त करें अब्बू, कौन सी बेटी की बात कर रहे हैं आप? वलीद शाह बोले, तुम चुप रहो सुफियान। सुफियान इनके रूबरू आया। क्यों चुप रहूं मैं? वही बेटी जिससे सदियों पहले आप बेटी होने का दर्जा छीन चुके हैं, और कल तो आपने हद कर दी, इस मासूम को सर्द खाने में बंद कर दिया। आपको जरा रहम नहीं आया, आपकी रूह नहीं कांपी? आखिर किसी और के जुर्म की सजा आप इसे कैसे दे सकते हैं? दाजी हैरत ज़दा आवाज में बोले, ये क्या कह रहा है वलीद? वलीद शाह का सकता टूटा। अब्बा जान, एक गर्जदार आवाज इस कमरे में गूंजी, ये झूठ है या सच? वलीद शाह बोले, ये सच है। मुझ में अब तीसरी बार धोखा खाने की हिम्मत नहीं है। आप लोग क्या चाहते हैं? इशाल को खुली छूट दी जाए ताकि वो भी हमारे सरों पर खाक? अभी वो बोल ही रहे थे कि सुफियान शाह धाड़ा, अब्बू एक लफ्ज और नहीं, आप जैसा सफाक इंसान मैंने आज तक नहीं देखा जो अपनी ही बेटी की जिंदगी बर्बाद कर रहा हो। एक ही तो आप कर चुके हैं। मगर वलीद शाह ने बात काटी, सुफियान मैंने कितनी बार कहा है कि वो एक एक्सीडेंट था, तुम क्यों हर बात में आमना का जिक्र करते हो? सुफियान शाह दहाड़ा, वो हादसा नहीं था अब्बू, कान खोल कर सुन लें, इशाल की शादी अरशान शाह से होगी, और अगर अब आपने इशाल के साथ कुछ भी गलत करने की कोशिश की तो मैं खुदा की कसम भूल जाऊंगा कि आप मेरे बाप हैं। वलीद शाह बोले, जो जुल्म तुम गाँव वालों पर करते हो इसका जवाब नहीं दोगे?
سفیان پیچھے مڑتا بولا نہیں، کیونکہ میں صرف اللہ کو جواب دہ ہوں، اور رہی بات ظلم کرنے کی تو میں عورتوں پر ظلم کر کے اپنی مردانگی نہیں دکھاتا ابو۔ ولید نے شعلہ بار نگاہوں سے اسے گھورتے کہا اتنی ہی غیرت مند ہو تو اپنی بیوی کو کیوں نہیں ڈھونڈ پائے؟ ابھی تک وہ کہاں ہے؟ کچھ خبر بھی ہے؟ وعدہ تو پھر یہ بھی تھا۔ اب کی بار داجی بولے بس کر دو ولید، بس کر دو، کیوں اپنی اولاد کے دشمن بن گئے ہو؟ سفیان بولا آپ کو بتاتا چلوں بہت جلد میری بیوی میرے پاس ہوگی، سفیان اپنا وعدہ پورا کرے گا۔ سفیان وہاں سے گیا تو داجی بولے مجھے تم سے اس بے وقوفی کی امید نہیں تھی۔ ولید شاہ بولے سو جائیں ابو، اس کو وہ لڑکی کبھی نہیں ملے گی۔ یہ کہتے وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ رات کا وقت تھا جب وہ کھڑکی کھول کر کمرے میں داخل ہوا، اندر آ کر دروازہ لاک کیا اور اس کے بیڈ کے پاس آیا۔ وہ خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کھٹ کھٹ سے اس کی آنکھ کھلی، وہ اپنا وہم سمجھ کر سونے لگی تو نظر سامنے کھڑکی پر گئی۔ میں نے تو اسے بند کیا تھا، اپنے آپ کیسے کھل گئی؟ وہ خود سے باتیں کرتی کھڑکی بند کرنے گئی۔ وریشا اس بات سے بے خبر تھی کہ کوئی اس کی ہر حرکت کا بخوبی جائزہ لے رہا ہے۔ وہ ابھی کھڑکی بند کرتی پیچھے مڑتی کہ کسی نے اس کی کلائیوں کو تھام کر کمر پر باندھتے اس کا چہرہ کھڑکی سے لگایا تھا۔ وہ چیخ مارتی اس سے پہلے ہی مقابل نے اپنا ہاتھ اس کے منہ پر رکھا۔ رات کے اس وقت اپنے کمرے میں کسی شخص کی موجودگی پر وریشا کے چھکے چھوٹے تھے۔ وہ کچھ بھی بول نہیں پا رہی تھی۔ وہ بولا ڈر لگ رہا ہے؟ جانی پہچانی آواز پر اس نے مڑنا چاہا پر مقابل کی گرفت سخت تھی۔ اس نے سرگوشی کی مائی کوئن۔ وریشا کا شک یقین میں بدلا کیونکہ مائی کوئن کہہ کر وہی انجان شخص اسے بلاتا تھا۔ وہ بولا 3 سال سے تمہیں اپنی محبت کا یقین دلا رہا ہوں، تمہاری ہر بدتمیزی، ہر طنز کو چپ چاپ سہن کیا، اپنی اتنی توہین پر تو میں اگلے کو موت کے گھاٹ اتار دوں۔ تمہیں تو اسفند شاہ نے کبھی سخت نظر سے بھی نہیں دیکھا، وہ نام اس کی سماعتوں سے ٹکرایا تھا۔ اپنے چھوٹے سے ذہن پر اتنا زور مت ڈالو مائی کوئن، تم مجھے نہیں جانتی، البتہ اسفند شاہ تمہیں بہت اچھے سے جانتا ہے۔ ہاتھ اس کے چہرے سے سرکتا گردن تک گیا تھا۔ اس انجانے لمس پر وریشا کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوئی تھی۔ اس نے فوراً اس کا ہاتھ جھٹکا۔ وریشا کو تجسس ہو رہا تھا کہ جس شخص کو وہ 3 سال سے ڈھونڈ رہی تھی آج وہ اس کے پیچھے کھڑا تھا۔ وہ اس کو دیکھنا چاہتی تھی۔ اس نے جھٹکے سے وریشا کا رخ اپنی جانب کیا۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی؟ تم اتنی سی لڑکی اسفند شاہ سے اس کی محبت خریدو گی؟ وریشا اس کے سینے سے ٹکرائی تھی۔ وہ اس کا چہرہ دیکھنا چاہتی تھی مگر اس کا چہرہ رومال سے کور تھا، لیکن اس نے اسفند کی چمکتی بڑی بڑی آنکھیں ضرور دیکھی تھیں۔ جواب دو، خاموش کیوں ہو اب؟ اسفند کی بھاری آواز اور کلائیوں پر سخت پڑتی گرفت پر وہ ہوش میں آئی تھی۔ اسفند اس کے چہرے پر آئی لٹوں کو ہٹاتا نرمی سے بولا اسفند شاہ کی ذرا سی قربت کی مار ہو تم، اور جرأت دیکھو میری محبت خریدنے نکلی ہو تم۔ وریشا بولی میں نہیں جانتی تمہیں۔ اسفند گھمبیر لہجے میں بولا تو میں نے کب کہا کہ تم مجھے جانتی ہو؟ وریشا ہمت کر کے بولی جانے دو مجھے، میں نہیں کرتی تم سے محبت، مجھے کالز مت کیا کرو، میں کسی اور سے محبت۔ وہ کرا اٹھی، جبڑے پر بڑھتی گرفت نے اسے رونے پر مجبور کر دیا۔ اسفند اس کی کلائیوں کو آزاد کرتے اس کی کمر پر ہاتھ رکھتے اسے اپنے قریب کیا۔ آگے ایک لفظ بولا تو یہیں ختم کر دوں گا، پہلے اس شخص کو اور پھر تمہیں۔ تم صرف اسفند شاہ کی ہو، تم صرف میری عزت ہو، اور میری عزت میرے علاوہ کسی اور کے بارے میں سوچے مجھے یہ قبول نہیں۔ وریشا اس کی آنکھوں میں جنونیت دیکھ کر سہمی تھی۔ دور رہ کر بات کرو مجھ سے، وہ بمشکل آنسوؤں پر بند باندھتی بولی تھی۔ وہ بولا خود ہی کہا تھا سامنے نہیں آتے، اب آ گیا ہوں تو میرے لیے اب دور رہنا مشکل ہے۔ وریشا طنزیہ لہجے میں بولی عزت بولنے سے کوئی عزت نہیں بن جاتی۔ اس نے دور ہونا چاہا تھا لیکن اس نے ان کے درمیان انچ بھر کا فاصلہ بھی نہیں چھوڑا تھا۔ وہ بولا دور کرنے کا اچھا بہانہ ہے، میں چاہتا تو 3 سال پہلے ہی تمہیں اپنی زندگی میں شامل کر سکتا تھا، مگر مجھے تمہاری رضامندی عزیز تھی، مگر تم نے خود مجھے بلا کر اپنے قریب آنے کی دعوت دی ہے۔ وریشا ہکا پکا سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ وہ اس پر ایسے حق جتا رہا تھا جیسے وہ اس کی غلام ہو۔ دیکھو تم جو کوئی بھی ہو دور رہ کر بات کرو ورنہ میں اپنے
ڈیڈ کو بلا لوں گی۔ اسفند بولا کوئی نہیں آئے گا، تم بلا سکتی ہو، یہاں آنے سے پہلے سارے انتظامات کر آیا ہوں، وہ لوگ اب صبح ہی اٹھیں گے۔ وہ اپنی اتنی بے بسی پر رو دی۔ پلیز مجھے اچھا نہیں لگ رہا، تم دور رہو۔ وہ اس سے ذرا سا دور ہوتا بولا بہت سارے راز ہیں جو تمہیں جاننے ہیں، اس کے بعد تمہیں میرا قریب آنا برا نہیں لگے گا، لیکن ابھی صحیح وقت نہیں ہے۔ ابھی میں تمہیں یہ بتانے آیا ہوں کہ تمہارے ڈیڈ کی ساری جائیداد بھی اسفند شاہ کی محبت نہیں خرید سکتی۔ میری محبت بکاؤ نہیں ہے۔ اسفند نے اس کا کامتا رومال کی طرف بڑھتا ہاتھ پکڑا۔ ہاں صحیح وقت آنے دو، سب پتہ چل جائے گا۔ اس واہیات لڑکے سے دور رہو۔ آج صرف کال کی تھی، اگلی بار یہ کال سچ بھی ہو سکتی ہے۔ وریشا نے حیرت سے پوچھا وہ کال تم نے کی تھی؟ اسفند نے اپنے سینے پر ہاتھ باندھتے کہا ہاں۔ وریشا غصے سے گھرائی، تم اتنے چیپ ہو سکتے ہو میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ اسفند بولا تمہاری حرکتوں کے سامنے میرا گھٹیا پن کچھ بھی نہیں ہے مائی کوئن۔ وہ چیختی اس کے گربان تک پہنچی تھی۔ کہنا کیا چاہتے ہو تم؟ ہاں۔ اس نے ایک جھٹکے میں اسے بیڈ پر پٹکا۔ اس سے پہلے کہ وہ اٹھتی اسفند اس کے اوپر آتے اپنے دونوں ہاتھ اس کے دائیں بائیں رکھتے جھکا تھا۔ آج یہ حرکت کی ہے، آئندہ کی تو تمہارے نازک ہاتھ میرا ظلم سہ نہیں پائیں گے۔ جو فاصلہ چھوڑا تھا اسے مٹاتے وہ اس کے مزید قریب ہوا تھا۔ آنسو بہاتے وہ بولی دور رہو پلیز۔ اسفند بولا ہو جاؤں گا دور، مگر اب تم مجھے اس لڑکے کے ساتھ نہ ملو، ورنہ سزا تو تمہیں ملے گی سو ملے گی، لیکن یہ جو مہلت دی ہے یہ بھی چھین لوں گا، پھر تمہیں وریشا سلطان سے وریشا اسفند شاہ بننے سے کوئی نہیں روک سکے گا۔ اسفند شاہ اس پر ترس کھاتے اس کے ماتھے پر اپنے پیار کی مہر ثبت کرتے وہاں سے چلا گیا، جبکہ وہ ایسی ہی حالت میں لیٹی آنکھیں موند گئی۔ اشال روتے ہوئے بولی میرا دم گھٹتا ہے اس حویلی میں۔ اینا بولی اللہ سے اچھے کی امید رکھو۔ اشال معصومیت سے اپنی گول آنکھیں جھپکتی بولی آپ کو ایک بات بتاؤں، کسی کو بتانا نہیں۔ اینا پیار سے بولی نہیں بتاؤں گی پرامس۔ اشال معصومیت سے بولی میرا دل چاہتا ہے اس حویلی سے بہت دور چلی جاؤں، مجھے یہاں رہنا پسند نہیں۔ اینا نے پوچھا تمہیں بی جان اور داجی بھی نہیں پسند؟ اشال بولی اوفو میں نے یہ کب کہا، میں نے کہا مجھے یہ حویلی نہیں پسند، ورنہ میرے داجی اور بی جان تو بہت اچھے ہیں۔ اینا نے پوچھا اور ولید چاچو ان کو پسند کرتی ہو؟ اشال بولی نہیں۔ پیچھے کھڑا شخص جو ان کی باتیں سن رہا تھا اس کے دل کو کچھ ہوا۔ نہیں میں ان کو پسند نہیں کرتی، میں ان سے محبت کرتی ہوں اینا دی۔ مجھے آج بھی یاد ہے ابو آپ ہی سے زیادہ مجھ سے پیار کرتے تھے۔ وہ اس لفظ پر اٹکی مگر حقیقت ہی جھٹلا نہیں سکتی تھی۔ ولید شاہ اس کی بات سن کر اپنا سر جھٹک کر وہاں سے چلے گئی کیونکہ ان کی زندگی میں محبت کی کوئی حیثیت نہیں تھی۔ اینا نے اس کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھا۔ اشال وہ بولی جی اینا دی۔ اینا نے اسے سمجھانا چاہا اشال ارشان بھائی سے شادی کر کے یہاں سے چلی جاؤ، اس حویلی میں رہو گی تو دکھ ہی سہتی رہو گی، دوسرے کی کیے کی سزا ہی بھگتتی رہو گی۔ اشال بولی یہ بھی تو سزا ہی ہے نا دی، آپ سب مجھے اس شخص سے شادی کرنے کا کہہ رہے ہیں جو پہلے کسی اور کے ساتھ منسلک تھے، اب وہ نہیں رہیں تو اب آپ لوگ ان سے میری شادی کرنا چاہتے ہیں، یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ آپ ہی سے محبت کرتے ہیں۔ اینا نے کہا تم کیسے کہہ سکتی ہو کہ وہ عائشہ سے محبت کرتے تھے یا ہیں؟ لازمی نہیں ہے اشال کہ منگنی ہوئی ہو تو محبت بھی ہو۔ اینا کی بات سننے کے بعد بھی اس کا دل نہیں مان رہا تھا۔ ارشان بھائی کو میں نے بچپن سے بھائی مانا ہے، اب یہ سب کیسے، یہ بہت مشکل ہے اینا دی۔ وہ رو دی تھی۔ اینا بڑبڑائی اس حویلی میں محبت کرنا حرام ہے، ورنہ میری محبت 20 سالوں میں ایک دل نہیں پگھلا پائی۔ اشال بولی جی آپ نے کچھ کہا؟ ہاں میں کہہ رہی تھی رات بہت ہو گئی ہے سونے چلتے ہیں، یہ کہہ کر وہ سیڑھیوں سے اٹھی۔ اشال اپنے کمرے کی طرف بڑھی جبکہ وہ سرونٹ کوارٹر کی طرف گئی۔ سفیان جو ڈیرے کا چکر لگا کر آ رہا تھا اسے دیکھ کر روکنا چاہا۔ کہاں جا رہی ہو؟ اینا بولی سرونٹ کوارٹر، لیکن وہ رکی نہیں تھی۔ سفیان اس کے سامنے آتا بولا رکو، جانتی ہو نا سید سفیان ولید شاہ کو نظر انداز کرنے کی حماقت تمہیں مہنگی پڑ سکتی ہے، بے شک تم ملازمہ ہی صحیح مگر ہو تو اس حویلی کا حصہ۔ اینا نظر اٹھانے پر مجبور ہوئی تھی۔ سفیان کے الفاظ اس کا دل توڑ گئے تھے۔ اس حویلی میں آج تک کسی نے اس کے ساتھ ملازمہ والا سلوک نہیں کیا تھا، وہ ملازمہ لگتی بھی نہیں تھی۔ اس کا حسن اس کی کشش
से ऐसा मालूम होता था जैसे वो कोई शहजादी हो। सुफियान बोला, आज के बाद ये गलती करने के बारे में सोचना भी ना, वरना सजा तुम अच्छे से जानती हो। वो आंखों में आंसू लिए से तक रही थी, जबकि वो दिल जला देने वाली मुस्कुराहट के साथ वहां से चला गया। वरीशा की अभी आंख खुली थी कि इसके कमरे में इसका मुलाजिम आया। मैम साहिबा, वो सर उठाती चीखी, क्या है? मुलाजिम बोला, मैम सर ने कहा था कि आप उठ जाएं तो इन्हें कॉल करें। वरीशा बोली, ठीक है कर लूंगी, जाओ तुम। इसके जाते ही वरीशा असवंत की बातों को सोचने लगी। ऐसे कौन से राज हैं जो मुझे जानने हैं? वो बंदा मेरे बारे में सब जानता है, मेरी पसंद नापसंद। कौन है वो? और अगर इसने कल जो हरकत की थी अगर दोबारा की तो मैं क्या करूंगी? जिंदगी में पहली बार किसी के बारे में वरीशा इतना सोच रही थी और कोई इसके खौफ की वजह बन रहा था। वरीशा खुद से हम कलाम हुई, मुझे डैड को बता देना चाहिए, अगर मैंने कुछ न किया तो इसकी हिम्मत बढ़ जाएगी। तभी असफंत के अल्फाज इसके कान में गूंजे, इस दफा कॉल की थी, अगली दफा सच करके दिखाऊंगा। वरीशा ने सोचा, अगर डैड को पता चल गया तो इसे जिंदा नहीं छोड़ेंगे, और अगर वो बच गया तो वो डैड को नहीं, मुझे डैड पर कोई रिस्क नहीं लेना चाहिए। वरीशा ने अपने डैड को कॉल की। अहमद सुल्तान बोले, वो मैंने आपको बताना था कि ज़यान आपको लेने आ रहा है। वरीशा बोली, डैड वो मुझे पसंद नहीं है, मेरा इसके साथ जाने का या बात करने का दिल नहीं चाहता। अहमद सुल्तान बोले, इट्स माई ऑर्डर, और कॉल काट दी। अभी वो पैर पटकती मुड़ी ही थी कि नजर पुलिस की वर्दी में मलबूस ज़यान पर पड़ी। ज़यान बोला, जल्दी तैयार हो जो, मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है। वरीशा तड़क कर बोली, वक्त नहीं था तो क्यों आए? मैंने तो तुम्हें नहीं बुलाया। ज़यान बोला, तुम्हें ये गलत फहमी क्यों है कि तुम मुझे बुलाओगी और ज़यान हैदर सुल्तान भागता भागता आ जाएगा? वरीशा अपने सीने पर हाथ बांधती बोली, कल तक तो तुम्हारे मुंह से उफ तक नहीं निकलता था, आज क्या मिर्ची चबा कर आए हो? ज़यान ने नजर उठाकर इसे देखा, वो रफ से हुलिये में भी कमाल लग रही थी। कल तक मुझे तुम्हारी पसंद का भी तो नहीं पता था, वो इसे घूरते हुए बोली, वो सिर्फ मेरा यूनी फ्रेंड है। ज़यान बोला, मैंने पूछा? वरीशा का गुस्से से दिमाग खराब होने लगा, भाड़ में जाओ। एक वरीशा सुल्तान थी तो दूसरा ज़यान हैदर सुल्तान था, एक शेर था तो दूसरा सबा शेर था। दोनों की केमिस्ट्री कभी मैच नहीं हुई थी। ज़यान जब 6 साल का था तो इसकी फैमिली पर कातिलाना हमला हुआ था, जिसकी वजह से वो अपने माँ बाप को खो चुका था। अपने बाप के बाद अगर इसने किसी को देखा था तो वो अहमद सुल्तान थे, जो कि इसके इकलौते चाचू थे, जिनकी बेटी से वो किसी जमाने में इश्क कर बैठा था। मगर वरीशा ज़यान को सख्त नापसंद करती थी। अहमद सुल्तान भी यही चाहते थे कि इन दोनों की शादी हो जाए, मगर वरीशा की जिद के आगे वो हार गए और इसके बाद इन दोनों के रहे सहे ताल्लुकात भी खत्म हो गए। आज 3 महीने बाद वो एक दूसरे से मिल रहे थे, जिसकी इन दोनों में से किसी को खुशी नहीं थी। क्या इशाल अरशान से शादी करेगी? इशाल की माँ और बहन का क्या जुर्म है? वरीशा क्या असफन से अपनी जान छुड़ा पाएगी? अगली किस्त में जाने। एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब द चैनल।